دیکھے یہ بھلا اب کس کی طرح یہ اہل نفاق ہے دنیا ہے باطل کی زباں پر کلمہ ہے اس نام کا دائی بن بن کر کرتا ہے قتال اہل شرع ایسے ہو میں داور اے ملک کے پیکر اے مون سویا بسمل مقتل مقتل گلیوں میں چوراہوں میں پھر دور یزیدی جاری ہے پھر جابر نقل سے جاری ہے بے چین گھروں کے اندر ہے اور خوف عبادت گاہوں میں بازو پیغمبر روزوں کو گرانے آئے ہیں وہ مرکد بی بی زینب پر سب حملہ آور شاد ہوئے وہ جس کو مٹانا پایا کوئی یہ اس کو مٹانے آئے ہیں اے حسن شریعت اے مالک قسمت اور دین سے بھی غداری ہے مسجد میں دھماکے کرتے ہیں اور آپس میں یہ کہتے ہیں کعبے کو بدلنے کی خاطر اب اور ہی کچھ تیاری ہے اے گوہر کعبہ دنیا کے مسیحا امداد کو آجا Hey, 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 hey,
جو ظلم کی دنیا صاف کرے وہ آ کے مٹائے کفر و نفاق, باقی نہ رہے کچھ خوف ہرا, جو عدل کا پرچم لہرائے اور دنیا میں انصاف کرے. اے عین خدا ہم سب کی دعائیں پوری ہو, ہم لوگ بھی اس میں شامل ہو جب لشکر مہدی جنگ کرے, میزان امامت پڑھ آ کر ہم سب کی وفائیں پوری ہو, نبیوں نے پکارا